بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على حبيبه محمد وآله وصحبه أجمعين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واذكروا إذ أنتم قليل مستضعفون في الأرض تخافون أن يتخطفكم الناس فآواكم وأيدكم بنصره ورزقكم من الطيبات لعلكم تشكرون يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون واعلموا أنما أموالكم وأولادكم فتنة وأن الله عنده أجر عظيم اللهم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم مولايا صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم برکات نبوت و رسالت ارشاد فرمائی جا رہی ہیں اور مسلمانوں سے ارشاد ہوتا ہے کہ یاد کریں اس وقت کو جب آپ لوگ بڑی قلیل تعداد میں تھے، بہت تھوڑی تعداد میں تھے، مکی زندگی کی بات ہو رہی ہے، اور کمزور بھی تھے، تعداد میں بھی کم تھے اور مالی یا بدنی قوت کے اعتبار سے بھی، افرادی قوت کے اعتبار سے بھی کمزور تھے اور مالی اور بدنی قوت کے اعتبار سے بھی مشرکین کے مقابلے میں کمزور، اور اس قدر کمزور تھے تخافون یتخطفکم الناس کہ تمہیں یہ ڈر تھا کہ تمہیں کہیں لوگ اچک کر غائب نہ کر دیں، یعنی کوئی نظام نہیں تھا، کوئی پوچھنے والا نہیں تھا، گنتی کے لوگ مسلمان تھے اور وہ مالی اور جسمانی طور پر بھی کمزور تھے، اور خطرہ یہ تھا کہ مشرکین سب کو تہ تہ کر دیں یا سب کو اٹھا کر کہیں غائب کر دیں، جنگلوں ویرانوں میں پھینک دیں، مار دیں، قتل کر دیں۔ فآواکم، برکات نبوت کے طفیل اللہ کریم نے تمہیں اس حال سے نکال کر مدینہ منورہ میں ایک ریاست اسلامی کی بنیاد رکھنے کی توفیق دے دی، یعنی حالات اس قدر دگرگوں تھے کہ مسلمانوں کے باقی رہنے کی امید نہیں تھی، بظاہری جو صورت حال نظر آ رہی تھی، جو ظاہری حالات تھے وہ تو ایسے تھے کہ یہ چند لوگ جو کلمہ گو ہیں اور جنہوں نے لبیک بیک کہا ہے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے دعوے مبارک پر، ان کی حیثیت کیا ہے، یہ ختم ہو جائیں گے، مشرکین و کفار تمہیں گلیوں میں پیٹتے، سزائیں دیتے، گرم ریت پہ لٹاتے، آگ پہ لٹاتے، طرح طرح کی تکلیفیں دیتے، کوئی ایسا کہنے والا بھی نہیں تھا کہ یہ غیر انسانی سلوک انسانوں سے کیوں کیا جا رہا ہے، کوئی انہیں ملامت کرنے والا، کوئی روکنے والا بھی نہیں تھا، اور حالات ایسے تھے کہ ہو سکتا ہے کہ وہ مسلمانوں کو چن چن کر ہلاک کر دیں، شہید کر دیں، قتل کر دیں، غائب کر دیں، اچک لیں۔ قرآن نے لفظ استعمال کیا یہ تخطف حکم، تمہیں بالکل صفحہ ہستی سے نابود کر دیں، جیسے کوئی چیز اچک کر غائب کر دی جاتی ہے جس کا کوئی نشان نہیں ملتا کہ وہ کہاں گئی، کہاں غائب ہوئی۔
تو حالات ایسے تھے کہ شاید تمہاری تو قبریں اور تمہاری میت بھی نہ ملیں. مشرق اس قدر طاقت میں تھے اور تم دنیاوی اعتبار سے اس قدر کمزور تھے, لیکن مشرقین اللہ و اللہ کے رسول کے مخالف تھے, برکات نبوت سے محروم تھے. تم دنیاوی اعتبار سے کمزور تھے لیکن تمہارے دل برکات نبوت سے منور تھے, تمہارے دل توحید باری سے روشن تھے, تمہارے سینے توحید باری سے روشن تھے, برکات رسالت سے روشن تھے. تو اللہ کریم نے آپ لوگوں کو ٹھکانہ بخشا, ہجرت کی اجازت فرمائی, اور ہجرت کی آپ نے, مدینہ منورہ آئے, اور مدینہ منورہ میں اللہ نے اسلامی ریاست کی بنیاد رکھ دی. وَأَيَّدَكُمْ بِنَصْرِهِ, اور اپنی مدد سے تمہیں قوت بخشے. کیونکہ جب مسلمان ہجرت کر کے مدینہ منورہ آ گئے تو کفار مکہ نے اپنا سارا زور صرف کر دیا کہ انہیں پہلے اس سے کہ یہ ایک طاقت بن جائیں, مدینہ منورہ میں بھی انہیں ختم کر دیا جائے, ملیا میٹ کر دیا جائے. لیکن اللہ نے آپ لوگوں کی مدد کی. آپ گنتی کے 313 بندے تھے جن کے پاس چند گھوڑے اور 11 تلواریں, 8 زرہ تھیں, کھانے کو 5-5 کھجوریں ملتی تھیں, نہ راشن تھا, نہ افرادی قوت تھی, نہ اسلحہ تھا, اور 1000 کا لشکر جرار چنے ہوئے جنگجو اور بڑے بڑے جرنیل اور سردار ان میں تھے. تیس نیس ہو گیا اللہ کی مدد سے اور تباہ و برباد ہو گیا. تو اللہ کریم نے اپنی مدد سے تمہیں قوت بخشی. وَرَزَقَكُم مِّنَ الطَّيِّبَاتِ, اور تمہیں دنیاوی اعتبار سے بھی حلال اور پاکیزہ رزق دے کر مضبوط کر دیا. وہ جو افرادی کمزوری تھی, وہ جو بدنی کمزوری تھی, وہ بھی دور فرمائی, اور تمہیں بڑی بہت بڑی طاقت پر فتح نصیب فرمائی, اور جو مالی کمزوری تھی وہ بھی رفع کر دی, اور پاکیزہ اور حلال رزق سے تمہیں تمہاری مدد فرمائی. وَرَزَقَكُم مِّنَ الطَّيِّبَاتِ, تمہیں پاکیزہ رزق عطا فرمایا. سو دنیا میں مالدار ہونا بری بات نہیں ہے, ناجائز ذرائع سے مال جمع کرنا بری بات ہے. جائز ذریعے سے, حلال محنت سے, جائز طریقے سے مال جو جمع ہوتا ہے اس پر تو زکوٰۃ ہے. منع ہوتا تو زکوٰۃ کیوں فرض ہوتی؟ مال ہوگا تو زکوٰۃ دے گا, لیکن اس کا حلال اور طیب اور جائز ذرائع سے ہونا ضروری ہے. تو اللہ کریم اس جو طیب رزق ہے اسے تو یہاں اپنے انعام کے طور پر ارشاد فرما رہے ہیں. لَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ, تاکہ تم اللہ کا شکر ادا کرو. تو جتنے انعامات الہیہ ہیں ان کا بندہ کوئی بدلہ نہیں دے سکتا. بندہ مخلوق ہے, عاجز ہے, محتاج ہے. بنیادی صفت ہے بندے کی کمزوری اور احتیاج, یہ اس سے کبھی دور نہیں ہوتی. حکمران بن جائے پھر بھی محتاج ہوتا ہے, بادشاہ بن جائے پھر بھی اس کی احتیاج رفع نہیں ہوتی. بلکہ بڑی عجیب بات یہ ہے, قانون فطرت یہ ہے کہ بندہ جتنا امیر ہوتا جاتا ہے اتنا زیادہ محتاج ہوتا جاتا ہے. ایک غریب آدمی اٹھ کر اپنے کپڑے بھی دھو لے گا, اپنا جوتا بھی گانٹھ لے گا, اپنے لیے روٹی بھی بنا لے گا. وہی بندہ اگر امیر ہوتا جائے تو اب اسے روٹی کے لیے بھی ایک خان سامہ چاہیے, کوئی کپڑے دھونے والا چاہیے, کوئی کپڑے تبدیل کرانے والا چاہیے, کوئی جوتے پالش کر. وہ جوں جوں امیر ہوتا جائے گا زیادہ محتاج ہوتا چلا جائے گا. کرائے کی گاڑیوں پہ چلتا ہے, پیسے دے گا, بس میں سوار ہوگا, ٹرین میں سوار ہوگا, چلا جائے گا. اب اللہ نے کار دے دی, اب اس کے لیے ایک ڈرائیور کی احتیاج بڑھ گئی.
اب اس آزادی سے نہیں، جب ایک ڈرائیور چاہیے، اب ایک مکینک چاہیے جو اس گاڑی کی دیکھ بھال کرے، درست کرے. یعنی جوں جوں دولت آتی جائے گی، جوں جوں امارت آتی جائے گی، تو بجائے اس کے کہ احتیاج رفع ہو، احتیاج بڑھتی جائے. عجیب بات ہے، فطرت کا قانون ہے، اللہ کریم کا بنایا ہوا ضابطہ ہے کہ بندہ جوں جوں دنیاوی اقبال اسے ملتا ہے، زیادہ محتاج ہوتا چلا جاتا ہے. تو فرمایا تمہاری احتیاج رفع فرمائی، کمزور تھے طاقت دی، دشمن سے جان کا خطرہ تھا دشمن پر فتح دی اپنی مدد اور نصرت سے، دشمن نے گھروں سے نکلنے پہ ہجرت پہ مجبور کر دیا تھا، بہترین ٹھکانہ مدینہ منورہ میں عطا فرمایا، اور حلال اور طیب رزق دے کر تمہارا افلاس بھی دور کر دیا. تو اس سارے کا بدلہ انسان انعامات الہی کا بدلہ کیا دے سکتا ہے؟ لعلکم تشکرون، تاکہ تم اللہ کا شکر ادا کرو. اس پہ بڑی طویل بحثیں ملتی ہیں کہ شکر، اللہ کا شکر کیسے ادا کیا جاتا ہے. اس پہ بہت بات ہوئی ہے، بے شمار حضرات نے بڑی طویل باتیں اس پہ لکھی ہیں، مفسرین کرام نے، لیکن سب باتوں کا حاصل اور سب کا آخری نتیجہ جو ہے وہ یہ ہے کہ جب بندے کو اللہ کے انعامات پر، اپنی حیثیت پر غور کرنے کے بعد یہ ادراک ہو جائے کہ اللہ کی نعمتیں اتنی ہیں کہ میں اس کا شکر بھی ادا کرنے کے قابل نہیں ہوں، یعنی میں اگر ساری زندگی ایک سجدہ شکر میں گزار دوں پھر بھی اس کا شکر ادا نہیں ہوتا، اس کی نعمتیں پھر بھی زیادہ ہیں. یہ ایک احساس ہے، ایک ادراک ہے، جو تمام صورتحال پر غور کرنے کے بعد بندے کو نصیب ہو جائے تو یہ اللہ کا بہت بڑا احسان. یہ تو بہت اعلیٰ درجہ ہے شکر کا. کم از کم اللہ کا شکر یہ ہے کہ اس کی نافرمانی تو نہ کی جائے. نافرمانی کو ناشکری کہا گیا ہے. فذکرونی اذکرکم واشکروا لی ولا تکفرون، میرا ذکر کرو، مجھے یاد رکھو، میں تمہارا ذکر کروں گا، تمہیں یاد رکھوں گا. واشکروا لی، میرا شکر ادا کرو، ولا تکفرون، اور میری ناشکری نہ کرو. یہاں ناشکری کو کفر کہا گیا ہے. تو کفر بھی تو ناشکری ہی کی ایک انتہائی قسم ہے نا، کہ بندہ اللہ کی وحدانیت کا انکار کر دیتا ہے یا اس کے ساتھ شرک کرتا ہے، تو ناشکری کی ایک انتہائی صورت ہے نا کفر بھی. عظمت الہی کا انکار، رسالت کا انکار، ضروریات دین کا انکار ناشکری کی ایک انتہائی صورت ہے. تو قرآن نے یہاں شکر کے مقابلے میں کفر کا لفظ استعمال فرمایا ہے. واشکروا لی ولا تکفرون، میرا شکر ادا کرو اور میری ناشکری نہ کرو. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ شکر کی جو ایک عام فہم جو میں اور آپ سمجھ سکتے ہیں، جو بات میں نے پہلے کی، وہ خواص کی ہے. اہل اللہ اس کی حقیقت کو سمجھ سکتے ہیں یا اسے محسوس کر سکتے ہیں. زندہ دل لوگ، زندہ سینوں والے لوگ اسے محسوس کر سکتے ہیں. عام مسلمان کے لیے شکر کی صورت یہ ہے کہ وہ اللہ کی نافرمانی نہ کرے، احکام الہی کی پابندی کریں. جب ہم احکام الہی کی بات کرتے ہیں تو عمومی طور پر ہم یہ سمجھ لیتے ہیں کہ نماز روزہ کرنا، زکوٰۃ دینا، حج کرنا، یہ احکام الہی ہیں. یہ احکام الہی صرف یہ نہیں ہے، یہ احکام الہی کا ایک حصہ ہے جسے عبادات کہا جاتا ہے. شعبہ عبادات جو ہے، یہ معاملہ
رب کریم اور بندے کے درمیان ہے کہ وہ کس عقیدے سے سجدہ کر رہا ہے، کتنے خلوص سے سجدہ کر رہا ہے، کتنے خلوص سے عبادت کر رہا ہے، یہ معاملہ بندے اور اس کے مالک کے درمیان ہے۔ احکام کا دوسرا حصہ جو ہے وہ ہے حقوق العباد، یہ اس سے زیادہ اہم ہے۔ اللہ کریم نے فرمایا کہ میرے معاملے میں اگر کوئی کوتاہی کرتا ہے تو وہ میرا معاملہ ہے، میں جسے چاہوں معاف کر دوں، نہ معاف کروں میری مرضی، معاف کر دوں تو وہ میرا حق ہے، میرے حق میں اس نے کوتاہی کی، حقوق اللہ میں اس نے کوتاہی کی، وہ میں معاف کر دوں۔ لیکن یوم حساب جو کوتاہی اس نے اپنے جیسے لوگوں کے حقوق میں کی ہوگی وہ میں معاف نہیں کروں گا، اس کا معاملہ اسے ان سے کرنا ہوگا۔ اگر کسی کے ساتھ زیادتی کی ہے تو اس کے بدلے اس کی اپنی اس کی نیکیاں ہیں تو وہ اسے دی جائیں گی، اگر اس کے دامن میں کوئی نیکی نہیں ہے تو پھر اس کی خطائیں اس پر لا دی جائیں گی۔ تو وہ معاملہ عبادات سے زیادہ مشکل ہو جاتا ہے جب حقوق العباد کا معاملہ آتا ہے۔ اور عجیب بات ہے کہ ہم ایک حد تک، ایسے بہت سے لوگ مل جاتے ہیں جو حقوق اللہ کا خیال رکھتے ہیں، شرک نہیں کرتے، نماز ادا کرتے ہیں، روزہ رکھتے ہیں، استطاعت و حج کرتے ہیں، بعض تو ایسے ہیں کہ استطاعت نہ بھی ہو تو مانگ تانگ کر بھی حج کرتے ہیں، یہ ایک جنون ہے۔ اور جب بات آتی ہے حقوق العباد کی، وہی بندہ مسجد سے نماز ادا کر کے جاتا ہے، دکان پر بیٹھتا ہے تو اس میں ڈنڈی مار جاتا ہے، وزن پورا نہیں دیتا، کوالٹی ٹھیک نہیں دیتا، قیمت ٹھیک لے لیتا ہے یا خامخواہ قیمت بڑھا کر دے دیتا ہے۔ تو وہاں یا ہم ملازمت کرتے ہیں، تنخواہ لے لیتے ہیں، کام پورا نہیں کرتے، دیانتداری سے نہیں کرتے، مزدوری کرتے ہیں۔ اب بڑی عجیب بات ہے، میں حیران ہوتا ہوں کہ ہم بڑی سخت جان مزدوری کرتے ہیں، پتھر توڑنے کی مزدوری کرتے ہیں اور کیا کیا مصیبتیں دن بھر، لیکن اس میں ہم دیانتداری کا خیال نہیں رکھتے، کوشش کرتے ہیں کہ جتنا دھوکہ دیا جا سکے، کام تھوڑا ہو، اجرت بڑھائی جا سکے وہ کر لی جائے۔ تو یہ سارے معاملات ناشکری کی ذیل میں آتے ہیں۔ غلطی ہو جانا ایک اور بات ہے، لیکن عمدن جان بوجھ کر کرنا، یہ تو بڑی زیادتی کی بات ہے، اور اسے ہم سمجھنے کی کوشش ہی نہیں کرتے۔ ہم اگر اللہ نے توفیق عطا فرمائی ہے، نماز روزہ کرتے ہیں، تو بھی ان معاملات پر ہماری توجہ ہی نہیں ہوتی، ہمیں فکر ہی نہیں ہوتا کہ اصل بات تو یہاں اٹکی ہوئی ہے، محاسبہ تو یہاں مشکل ہو جائے گا۔ اللہ کریم کی عبادت لازمی اور ضروری ہے، لیکن عبادت کا اللہ کریم نے ساتھ ایک معیار بھی دیا ہے، اسے جانچتے رہنا چاہیے۔ عبادت کی اللہ کو ضرورت نہیں ہے، اگر ساری دنیا میں کوئی بھی سجدہ نہ کرے تو اس کی عظمت میں کوئی فرق نہیں آتا، اور کائنات کا ذرہ ذرہ سجدہ کرتا رہے تو اس کی شان بڑھتی نہیں ہے، اس کی شان جو ہے وہی ہے۔ لیکن عابد جو ہوتا ہے، عبادت کرنے والا جو ہوتا ہے، اس کا ایک تعلق بن جاتا ہے اپنے معبود حقیقی کے ساتھ۔ ہر سجدہ، ہر قیام، ہر رکوع اس تعلق کو مضبوط کرتا ہے۔ اس تعلق کا نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ عملی زندگی میں، معاملات میں، حقوق العباد میں راستی آ جاتی ہے۔ اور اگر کوئی نماز روزہ بھی کرتا ہے اور اس کے حقوق العباد میں کمی ہے، تو اس کا مطلب ہے کہ اس کے نماز روزے میں کہیں کوئی کمی ہے، وہ بات بن نہیں رہی جو بننی چاہیے تھی۔ نماز بھی پڑھتا ہے، چوری بھی کرتا ہے، نماز بھی پڑھتا ہے، دوسروں کے حقوق پہ ڈاکہ مارتا ہے، نماز بھی پڑھتا ہے اور بددیانتی کرتا ہے،
تو اس کا مطلب ہے کہ وہ جو نماز روزہ کر رہا ہے وہ بھی وہاں کہیں کوئی کمی ہے، چونکہ اللہ کریم نے فرمایا کہ عبادات کا جو انعام آخرت میں ہوگا وہ تو آخرت میں ہوگا، دنیا میں نقد مزدوری بھی ملتی ہے. ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر، صلاۃ یا عبادت الہی بے حیائی اور برائی سے روک دیتی ہے. ایک ایسی قوت دل میں پیدا ہو جاتی ہے، ایک ایسا نور پیدا ہو جاتا ہے کہ بے حیائی ہر وہ کام ہے جو آپ دوسروں کے سامنے نہیں کر سکتے. تو عبادت سے یہ قوت ملتی ہے کہ وہ کام آپ تنہائی میں بھی نہیں کرتے. برائی ہر وہ کام ہے جس میں کسی دوسرے کا حق مجروح ہوتا ہو، وہ برائی ہے. تو فرمایا یہ عبادات الہیہ جو ہیں یہ برائی اور بے حیائی سے روک دیتی ہیں. یعنی ایک دوا ہے، اس کا حتمی اثر یہ ہے کہ اس سے کھانسی ٹھیک ہو جاتی ہے. اور یہ کوئی طبیب نہیں کہہ رہا، یہ کہہ رہا ہے اللہ کریم، جس نے وہ دوا بھی بنائی ہے اور جس نے بیماری بھی خود پیدا کی ہے اور خود اس کا علاج بھی پیدا کیا ہے. تو طبیب کی بات پہ شبہ کیا جا سکتا ہے، اللہ کی بات پہ تو شبہ کی گنجائش نہیں. لا رہے بفی، گنجائش ہی نہیں ہے شبہ کرنے کی. تو اس کا مطلب ہے کہ جو بندہ اللہ کی عبادت کرتا ہے اس کے معاملات درست ہونے چاہیے. اگر درست نہیں ہوتے تو یہ اس بات کی دلیل ہے کہ اس کی عبادت بھی صحیح نہیں ہے، کہیں عقیدے میں خلل ہے یا کہیں اتباع سنت میں کمی ہے. چونکہ عبادت کے دو بنیادی اصول ہیں، عقیدہ درست ہو اور طریقہ وہ ہو جو محمد الرسول نے بتایا ہے. عقیدہ بھی وہ ہو جو نبی کریم نے بتایا ہے، اور کام کرنے کا طریقہ اور سلیقہ بھی وہی ہو جو حضور نے بتایا. تو دونوں میں سے کہیں کمی آ جائے تو نتائج وہ نہیں رہتے، وہ عبادت عبادت ہی نہیں رہتی، محض اٹھک بیٹھک ہو جاتی ہے. تو یہ باتیں جو قرآن کریم اتنی باریکی سے ارشاد فرماتا ہے، ہمیں ان پر اس طرح غور کرنا چاہیے کہ ان میں میں کہاں فٹ ہوتا ہوں. یہ بھی ہماری ایک مصیبت ہے کہ ہم سارے جہان کا محاسبہ کرتے ہیں، حکمرانوں کا محاسبہ کرتے ہیں، سرداروں کا، دوستوں کا، بڑوں کا، بھائیوں کا، بیٹوں کا، ملنے جلنے والوں کا. ہم نے ایک میزان رکھی ہوئی ہے، یہ بندہ ایسا ہے، یہ یہاں غلط ہے، یہاں صحیح ہے، یہاں ٹھیک کرتا ہے، یہ زیادتی کرتا ہے، اس میں یہ خوبی ہے، یہ خامی ہے. ایک ترازو ہم نے ہر بندے کے لیے رکھا ہوا ہے سوائے اپنے. کبھی یہ تکلف ہم نے نہیں کیا کہ میں خود کو جانچوں، حالانکہ جانچنا خود کو چاہیے. میرے پاس کئی سوال ایسے آتے ہیں جن کا جواب میں یہ دیتا ہوں کہ ان غیر ضروری بحثوں میں آپ کیوں الجھتے ہیں، آپ اس جواب کی تیاری کریں جو قبر میں آپ سے سوال پوچھے جائیں. یہ سوال تو کسی سے قبر میں نہیں پوچھا جائے گا، یہ تاریخ سے متعلق ہے یا حالات، تاریخی واقعات سے متعلق ہے. اس میں اختلاف ہو سکتا ہے، ایک مورخ کی رائے کچھ ہے، دوسرے کی کچھ ہے. اب آپ اس کے مکلف نہیں ہیں، قبر میں آپ سے کوئی نہیں پوچھے گا کہ کس مورخ نے کیا لکھا، وہ اس مورخ سے پوچھا جائے گا تم نے ٹھیک لکھا تھا یا غلط لکھا تھا. جو آپ سے پوچھا جائے گا کیا آپ نے اس کی تیاری کر لی؟ حج پہ جانے کا ہر مسلمان کو شوق ہے اور ہونا چاہیے، لیکن جن پر حج فرض ہی نہیں، مانگ تانگ کے قرض لے کے چلے جائیں گے، کیا وہ حقوق جو فرض ہیں وہ انہوں نے پورے کر لیے؟ یعنی ہم اس بات کو نہیں دیکھتے کہ جو فرض نہیں ہے اس کا تو شوق ہے، اور جو فرائض میرے ذمے ہیں وہ میں کیا پورے کر رہا ہوں. تو اللہ کریم فرماتے ہیں کہ میں نعمتیں عطا کرتا ہوں، بخشتا ہوں، اس لیے کہ تمہیں کم از کم ایسے تشکر تو ہو.
لَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ، تاکہ تم شکر ادا کر سکو، اور شکر کا کم تر درجہ یہ ہے کہ اللہ کریم کی نافرمانی سے بچا جائے، اپنی پوری کوشش خلوص سے دل سے کرے کہ میں اللہ اور اس کے حبیب کی اطاعت کروں، پھر خامیاں کمزوریاں انسانی جو فطری ہیں وہ رہ جاتی ہیں، وہ اللہ کریم معاف کرنے والا ہے، اس سے بخشش طلب کرتا رہے، لیکن اپنے ارادے، اپنے تہے دل سے، اپنی پوری قوت سے کوشش تو کرے۔ اب اس بات کو قرآن کریم نے دوسرے انداز میں ارشاد فرمایا ہے، یا ایھا الذین آمنوا، انداز تخاطب تو بڑا پیارا ہے، اے میرے وہ بندو جنہیں نور ایمان نصیب ہوا ہے۔ قرآن کریم کے مختلف انداز کے انداز تخاطب ہیں، جن میں تین انداز تخاطب بہت معروف ہیں۔ ایک تو قرآن حکیم عام انداز میں بات کرتا ہے، اللہ کریم عمومی ارشاد فرماتے ہیں، یا ایھا الناس، اے لوگو، اے اولاد آدم، ایک عمومی انداز ہے جس میں سب آ جاتے ہیں، مومن بھی، کافر بھی، چھوٹے بھی، بڑے بھی، بادشاہ بھی، گدا بھی، یا ایھا الناس، اے لوگو۔ ایک ہے جہاں کفار کو مخاطب کیا جاتا ہے، یا ایھا الکافرون، جہاں بھی یا ایھا الناس آئے گا آگے عمومی احکام آئیں گے، عمومی ارشادات آئیں گے جو سب کی بہتری کے لیے۔ جہاں کافرون آئے گا اس سے آگے آپ دیکھ لیجئے، عذاب کی وعیدیں آئیں گی، جہنم کی باتیں آئیں گی، کڑکتی ہوئی بجلیاں ہوں گی اور غضب الہی کا ظہور ہوگا۔ تیسرا انداز تخاطب ہے، یا ایھا الذین آمنوا، اسے وہ سمجھ سکتا ہے جس کا کوئی محبوب ہو، جس سے بات کرنے کو وہ ترستا ہو، جسے دیکھنے کو وہ ترستا ہو، اور کسی دن وہ محبوب اسے پیار سے پکارے تو وہ کیفیت اس میں سمجھ آتی ہے پھر، جنہیں اللہ سے عشق ہو، اللہ سے پیار ہو، ترستے ہوں زیارت باری کو، ترستے ہوں لقائے الہی کو، ترستے ہوں بارگاہ نبوت کو، اور پھر انہیں عرش عظیم سے صدا آئے، یا ایھا الذین آمنوا، جلالت بارگاہ عزدی سے انہیں پکارا جائے اور پیار سے پکارا جائے، اور پھر جہاں آمنوا کی بات آتی ہے آگے نصیحت شروع ہو جاتی ہمیشہ، یا پھر جنت کے وعدے، انعامات آخرت کی باتیں، دنیاوی کامیابی کی باتیں، یا بہترین نصیحت اس کے ساتھ ہوتی۔ تو یہاں ارشاد فرما، یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان والو، لا تخونوا اللہ والرسول، اے ایمان والو، اپنے اللہ کے ساتھ بد دیانتی نہ کرو۔ اپنے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بد دیانتی نہ کرو۔ وہ جو بات میں پہلے عرض کر رہا تھا کہ حکم ماننا بھی شکر ہے اور اطاعت نہ کرنا ناشکری ہے، اور انتہائی درجے کی ناشکری ہے۔ یہاں قرآن نے کہا یہ اطاعت نہ کرنا تو بد دیانتی ہے، خیانت ہے، یا اللہ یہ خیانت کیسے بن گئی؟ فرمایا تم نے کلمہ پڑھا، تم نے کہا لا الہ الا اللہ، اور کہنے کے بعد سجدہ دوسرے کے در پہ کر دیا، تو کیا بد دیانتی نہیں ہے؟ کہتے کچھ ہو، کرتے کچھ ہو، تم نے کہا اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، اور اللہ کا حکم چھوڑ کر دوسرے کی بات لالچ میں آ کر، دنیاوی لالچ، اقتدار، وقار، دولت کے لالچ میں آ کر مان لی، تو
تو کتنی بڑی بات دھیان تھی. والرسول، رسول تو مانا محمد الرسول اللہ کو، اور تمہاری کوئی ادا ادائے رسالت سے نہیں ملتی تو کیا یہ بد دھیانتی نہیں ہے؟ کہتے کچھ ہو کرتے کچھ ہو. جن چیزوں کو ہم معمولی سمجھتے ہیں وہ معمولی نہیں ہوتی. علماء نے جہاں بحث کی ہے کہ گناہ کبیرہ کیا ہے اور گناہ صغیرہ، ان میں کیا امتیاز، چھوٹا گناہ کون سا ہے، بڑا گناہ کسے کہیں. گناہ کبیرہ کہتے ہیں بڑے گناہ، گناہ صغیرہ چھوٹا سا گناہ. تو یہ چھوٹے بڑے کی حد کہاں ہے؟ کہاں تک گناہ ہے جو چھوٹا ہے اور کہاں سے آگے جو ہے وہ بڑا ہے؟ ساری بحث سمیٹتے ہوئے آخر میں فرماتے ہیں کہ گناہ کبھی چھوٹا نہیں ہوتا. اس لیے کہ گناہ اللہ اور اللہ کے رسول کی نافرمانی ہوتی ہے. وہ چھوٹے سے کام میں بھی ہو تو نافرمانی بہت بڑی ہستی کی ہے. فرماتے ہیں یہ محض ہمارے اندازے ہیں، ورنہ گناہ کبھی چھوٹا نہیں ہوتا. اس لیے کہ اس نظر سے دیکھا جائے کہ نافرمانی کس کی ہے تو پھر وہ بڑا ہو جاتا ہے. تو فرمایا احکام الہی، اللہ کے ساتھ بد دیانتی نہ کرو. تم نے معاہدہ کر لیا اللہ کے ساتھ کہ اے اللہ ہم تجھے واحد لا شریک اور معبود برحق مانتے ہیں، اور اے اللہ ہم تیرے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کو نام لے کر تم کہتے ہو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اور پھر آپ کی اطاعت نہیں کرتے ہو، تو یہ بد دیانتی نہیں ہے؟ یا الذین آمنوا، اے میرے اچھے بندو، اگر میں یہ کہہ دوں تو کوئی حرج ہے؟ ایمان والے تو اچھے ہی لوگ ہیں نا. اللہ کریم ان کی بہتری چاہتے ہیں، ان پر کرم فرمانا چاہتے ہیں، ان پر اپنی برکات نازل فرمانا چاہتے ہیں، اپنے بندے انہیں اپنے رحمت کے حصار میں لینا چاہتے ہیں. اے میرے پیارے بندو، میرے اچھے بندو، میرے ایمان والے بندو، اللہ اور اللہ کے رسول کے ساتھ بد دیانتی نہ کرو، خیانت نہ کرو. وَتَخُونُوا أَمَانَاتِكُمْ، اسی طرح معاملات میں، آپس میں انسانوں کے ساتھ، ہر حق جو کسی کا مجھ پر ہے وہ میرے پاس اس کی امانت ہے، جو میرا آپ پر ہے وہ میری امانت ہے آپ کے پاس. یہ ضروری نہیں کہ کسی کا رقم رکھوائی جائے تو وہ امانت ہے، یا کسی کے پاس کوئی چیز امانت رکھوائی جائے وہ امانت ہے. نہیں، ہر معاشرے کے ہر فرد کے فرائض بھی ہیں، حقوق بھی ہیں. والدین کا اولاد پر حق ہے، اولاد کا والدین پر حق ہے کہ اس کی اچھی تربیت کرے، انہیں پالے پوسے. والدین کا حق ہے کہ اولاد ان کی خدمت کرے، ان سے تعاون کرے، ان کی اطاعت کرے. پورے معاشرے میں حکمرانوں کا حق ہے کہ لوگ ان کی عزت کریں، لوگوں کا حق ہے کہ حکمران ان سے انصاف کریں، عدل کریں، ان کے حقوق کا لحاظ رکھے. تو ہمارے یہاں مصیبت یہ ہے کہ اپنے اپنے حقوق کے مطالبے کے لیے تو جلوس نکلتے ہیں، ہڑتالیں ہوتی ہیں، ٹیلی ویژن پہ شور ہوتا ہے، ذرائع ابلاغ شور مچاتے ہیں. کبھی آپ نے کوئی ایسا جلسہ بھی دیکھا جس میں فرائض کی بات بھی ہو رہی ہو کہ اپنے اپنے فرائض پورے کرو؟ اب جی وکیلوں نے ہڑتال کر دی، ان کا کوئی مطالبہ ہوگا، ان کا حق بنتا ہوگا، لیکن کتنے لوگوں سے انہیں فیسیں لی ہوئی ہیں، وہ کتنے فاصلے سے عدالت میں آئیں گے؟ آئیں گے تو آگے پتہ چلے گا وکیل ہڑتال پر ہیں، انہوں نے بیچاروں نے فیس بھی دی ہوئی ہے، کرایہ بھر کے آئیں گے، دھکے کھاتے شام کو چلے جائیں گے، پھر آؤ آج ہڑتال ہے. تو یار اپنے حقوق کی بات کرتے ہو، دوسروں کے حقوق ادا کیوں نہیں کرتے؟ جو حقوق تمہارے ذمہ ہے وہ کیوں ادا نہیں کرتے؟ ڈاکٹر ہڑتال پہ چلے جاتے ہیں، جی ہمارے حقوق نہیں ملتے، تو وہ بیچارے جو
موت کے دروازے پہ پڑے ہوئے تمہارے علاج کے منتظر ہیں، ان کا تم پر کوئی حق نہیں، تم ان کا حق ادا کر رہے ہو؟ استادوں نے ہڑتال کر دی جی، تو جو بچوں کا وقت ضائع ہو رہا ہے کیا وہ ان کا حق نہیں بچوں کا؟ تمہیں وہ کرنا نہیں ہے؟ تو اگر ہم اپنے حقوق طلب کرنے کی بجائے پہلے اپنے فرائض ادا کریں تو یہ مطالبہ کرنا ہی نہ پڑے۔ مطالبہ تب بنتا ہے جب کچھ لوگ اپنے فرائض ادا نہیں کرتے تو دوسروں تک ان کے حقوق نہیں پہنچتے۔ اب اس کا یہ علاج کہ حکومت ہمارے حقوق نہیں دے رہی تو جن کے حقوق ہمارے ذمہ ہم ان کو نہیں دیتے، یہ تو کوئی علاج نہیں ہے نا۔ یہ تو وہ سیر انصاری نے ایک دفعہ کہا تھا کہ نئے دستور ہیں نئے زمانے کے لیے، آگ ہی لائی گئی آگ بجھانے کے لیے۔ بھئی آگ پہلے لگی ہوئی ہے، آپ اس پر اور آگ ڈالیں گے تو وہ بجھ جائے گی۔ حقوق تو پہلے لوگوں کے اٹکے ہوئے ہیں، انہیں اس سے دکھ ہو رہا ہے، جو آپ کے ذمے آپ نے وہ بھی روک لیے تو اس سے وہ فساد بڑھے گا یا رکے گا؟ لیکن میں نہیں سمجھتا، میری نظر سے آج تک یہ دعویٰ نہیں گزرا، یہ جلسہ کوئی نہیں میں نے دیکھا، جلوس کوئی نہیں دیکھا جس میں حقوق کی بات، فرائض کی بات ہو کہ بھئی اپنے فرائض تو ادا کرو۔ جلسہ ہی کرنا ہے تو یار اپنا جو کام ہے وہ کرنے کے بعد چھٹی کے بعد جلسہ کر لینا، اپنے حقوق کا مطالبہ کر لینا۔ جو تمہارے ذمے ہیں وہ تو اپنے دفتری اوقات پورے کر کے، اپنی ڈیوٹی پوری کر کے، اپنا فرض ادا کر کے آ جاؤ۔ تو اللہ کریم نے اس کو دوسرے انداز میں ارشاد فرمایا، اطاعت نہ کرنے کو فرمایا، یا ایھا الذین آمنوا، اے میرے ایماندار بندو، لا تخونوا اللہ، کبھی اللہ سے خود خیانت نہ کرو، والرسول، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے بھی خیانت، بددیانتی نہ کرو۔ جب تم وعدہ کرتے ہو، ایمان لاتے ہو، اور کمال ہے عدم سے وجود عطا فرمایا، انسانی شکل و صورت بخشی، عقل و شعور بخشا، استعداد بخشی، بے پناہ نعمتیں دیں، اور پھر فرمایا غور کر، سوچ، اگر تیرا دل مانے تو مجھے مان لے، نہیں ماننا چاہتا تو کفر کر کے بھی دیکھ لے، لا اکراہ فی الدین، میں تجھ سے اپنا آپ زبردستی نہیں منواؤں۔ کمال ہے۔ اگر وہ یہ شرط لگا دیتا کہ جو ایمان نہیں لائے گا اس کی آنکھیں بند ہو جائیں گی، اگر وہ یہ شرط لگا دیتا کہ جو کلمہ نہیں پڑھے گا وہ سن نہیں سکے گا، جو کلمہ نہیں پڑھے گا اس کے الگ سے لقمہ نہیں اترے گا، جو کلمہ نہیں پڑھے گا اس کی سانس رک جائے گی، کوئی انسان ایسا ہوتا جو کلمہ نہ پڑھتا؟ وہ قادر ہے، وہ چاہتا تو سب سے پڑھوا لیتا۔ فرمایا نہیں، اتنی نعمتیں میں نے تمہیں دی، یار کبھی بیٹھ کر سوچو تو صحیح، تم کیا سے کیا ہو گئے؟ کس نے تمہیں یہ ساری نعمتیں دی؟ کون ایسی ہستی ہے جس نے تمہیں وجود دیا، جس نے تمہیں زندگی دی، تمہیں والدین دیے، تمہیں اولاد دی، تمہیں گھر دیا، تمہیں آبرو دی، تمہیں حواس دیے، اور تمہیں عجیب و غریب دماغ عطا فرمایا، عجیب و غریب خصوصیات اور نعمتیں عطا فرمائیں، تمہارے کھانے کے لیے کیا کیا نعمتیں بنائیں، تمہاری خدمت کے لیے کتنی مخلوق پیدا کر دی۔ وَخَلَقَ لَكُم مَّا فِي الْأَرْضِ جَمِيعًا، روئے زمین پر جو کچھ ہے انسان میں نے تیری خدمت کے لیے پیدا کر دیا، سب کو تو استعمال کرتا ہے، درختوں کے پھل بھی کھاتا ہے، چھائے سائے میں بھی بیٹھتا ہے، لکڑ بھی استعمال کرتا ہے، جانوروں کا سواری بھی کرتا ہے، کسی کا گوشت کھاتا ہے، کسی کے چمڑے سے جوتے، جیسے تیرا جی چاہتا ہے ساری مخلوق کو تو ان سے خدمت لے رہا ہے۔ کبھی یہ بھی سوچا کہ یہ ساری نعمتیں تجھے کس نے دی؟ اور اگر سوچے اور پھر تیرا دل مانے تو پھر ہی میرے عظمت اور میرے نبی کی رسالت کا اقرار کر لے، نہیں ماننا چاہتا تو نہ مان کر دیکھ، اس کا نتیجہ بھی ہے۔
جو نہیں مانے گا میں اس سے حساب کر لوں گا کہ میں نے تجھے کتنا دیا، تو نے واپس شکر بھی ادا نہیں کیا، اس کے لیے میں نے جہنم بنا دی ہے، وہ وہاں بھگت لے گا۔ پھر فرمایا جنہوں نے یہ فیصلہ کیا ہے، اللہ کا انعام ہے کہ اس نے ہمیں مسلمان والدین کے گھروں میں پیدا فرمایا، دنیا میں پہلی آواز ہم نے اذان کی سنی، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی امت سے پیدا فرمایا، یہ اس کا بہت بڑا احسان ہے۔ لیکن اس میں ایک بات اور بھی ہے، ہمیں اسلام موروثی وراثتاً مل گیا، ہمیں اسلام کی قیمت کا اندازہ کوئی نہیں۔ ہر بات کے کئی پہلو ہوتے ہیں، نہ کسی منافع بخش بھی ہوتے ہیں اور کچھ اس میں کہیں نقصان کا اندیشہ بھی ہوتا ہے۔ اب یہ نعمت تو بہت بڑی ہے، لیکن اس میں ایک کمی یہ ہے کہ ہم نے سوچا نہیں، سمجھا نہیں، غور نہیں کیا۔ بچپن میں کلمے کی آواز کان میں پڑی، مسلمان والدین کے گھر میں بڑے ہوئے اور خود کو مسلمان سمجھ لیا، اس سے زیادہ کی ضرورت ہی تکلف ہی نہیں کیا ہم نے کہ ہمیں اس سے، اگر ہم مسلمان ہیں تو ہمیں کرنا کیا ہے۔ تو یہ ہمیں غور کرنا چاہیے، سوچنا چاہیے کہ کیا واقعی مجھے مسلمان ہونا چاہیے، واقعی اللہ کا وجود اللہ کی ذات ہے، واقعی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے سچے رسول ہیں۔ اور جب ہمارا دل مان جائے کہ اللہ بھی سچا ہے، اللہ کا حبیب بھی سچا ہے، تو پھر نافرمانی کی گنجائش نہیں رہتی، پھر حکم نہ ماننے کی کوئی گنجائش کہیں نکلتی نہیں ہے۔ سو فرمایا یہ جو عدم تعمیل ارشاد ہے، یہ تو خیانت ہے۔ پھر تو فرمایا ہے میرے ایمان والے لوگو، لا تخون اللہ والرسول، اللہ اور اس کے رسول کے ساتھ خیانت نہ کرو، اپنی طرف سے خلوص دل سے اطاعت کی پوری کوشش کرو۔ اب وہ کتنی ہو سکی کتنی نہیں ہو سکی، یہ اللہ کریم جانتا ہے، غلطیاں کوتاہیاں معاف فرمانے والا ہے، لیکن تمہاری نیت بھی وہ جانتا ہے، تم کس نیت سے کر رہے ہو اور کتنا کام کر رہے ہو، تم میں کرنے کی استعداد کتنی ہے اور کر کتنا رہے ہو، وہ جانتا ہے۔ وَتَخُونُوا أَمَانَاتِكُمْ، اور آپس کی امانات میں، یعنی ایک دوسرے کے حقوق و فرائض میں بھی خیانت نہ کرو۔ ہم کسی کے پاس کوئی چیز رکھوا دیں تو اسے تو ہم امانت سمجھتے ہیں، لیکن جو اس کے حق ہیں ہم پر، انہیں ہم امانت ماننے کو تیار نہیں ہیں۔ حالانکہ اصل امانت وہ ہے کہ ہر فرد کے کچھ حقوق ہیں، کچھ اس کے فرائض ہیں، جو اس کے فرائض ہیں وہ دوسروں کے حقوق ہیں، تو اپنے حقوق کا مطالبہ کرے، اور اپنے حقوق پر اسے اختیار ہے، معاف بھی کر سکتا ہے۔ کوئی اپنا حق معاف کر دے تو مستحسن ہے، اللہ کریم راضی ہوتے ہیں، لیکن اس کے ذمہ جو دوسرے کا حق ہے وہ یہ تو معاف نہیں نہ کر سکتا، وہ تو اسے اپنا فرض تو اسے ہر حال ادا کرنا ہے۔ سو فرمایا آپس میں بھی خیانت نہ کرو۔ وَأَنْتُمْ تَعْلَمُونَ، اور تم یہ باتیں جانتے ہو، یہ کوئی نئی بات نہیں قرآن نے کہی، یہ تم سمجھتے ہو، یہ انسانی شعور دیا ہے اللہ نے تمہیں، اور یہ تمہاری سمجھ میں آنے والی بات ہے، ان باتوں کو تم جانتے ہو کہ یہ نہیں کرنا چاہیے، پھر کیوں کرتے ہو؟ وَعْلَمُوا انما اموالکم واولادکم فتنۃ وان اللہ عندہ اجر عظیم، یاد رکھو دنیا کا مال و دولت، اولاد، مال و منال، عہدہ و رتبہ، اہل و عیال، یہ آزمائش ہے، یہ امتحان ہے۔ اگر اس میں کامیاب ہو گئے تو یہی تمہارے لیے باعث درجات بن جائے گا، اور ناکام ہو گئے تو یہ تمہیں لے ڈوبے گا۔ صرف مال جمع کرتے رہو، حلال و حرام کی تمیز نہ کرو، تو یہ تو کوئی بات نہیں۔
صرف اولاد پالتے رہو اور یہ نہ دیکھو کہ ان کو اگوں کا کوئی عقیدہ بھی درست ہے، انہیں کوئی تربیت بھی دی گئی ہے، انہیں حلال کھلا رہے ہیں یا حرام کھلا رہے ہیں۔ اب اگر کوئی حرام سے اولاد کو پالے گا تو کیا عقیدہ سکھائے گا اسے؟ ایک عمارت ہی آپ کیچڑ سے بنا رہے ہیں تو اس پر سیمنٹ کا پلستر کیا ہوگا؟ اس میں مضبوطی اور اس میں وہ چیز کہاں سے آئے گی؟ تو فرمایا اس پہ نہ خوش ہو جاؤ کہ میرے پاس دولت زیادہ ہے، میرے بچے بڑے افسر بن گئے، نہیں۔ فرمایا یہ امتحان ہے، آزمائش ہے۔ ہر بندے کو مال کی ضرورت بھی ہے، ہر بندے کے دل میں اولاد کی محبت بھی ہے۔ یہ ساری محبتیں درست ہیں، لیکن ان حدود کے اندر جو اللہ اور اللہ کے رسول نے مقرر فرمائی ہیں۔ مال اور اولاد کے لیے اللہ اور اللہ کے رسول کی نافرمانی کی گنجائش نہیں ہے۔ یہی آزمائش ہے، تمہارے ساتھ بے پناہ ضرورتیں لگا دی۔ ایک مال کی ضرورت سب سے بڑی مصیبت ہے، پھر اولاد کی محبت اس سے بڑی مصیبت ہے۔ فرمایا لیکن یہ آزمائش ہے، اگر تم اس میں کامیاب ہوئے تو اللہ تمہیں حلال مال بھی دے گا، تمہاری اولاد کا بھی اس میں فائدہ ہوگا، تمہیں بھی فائدہ ہوگا۔ لیکن اگر تم نے مال کی محبت میں حلال و حرام کو چھوڑ دیا اور اولاد کی محبت میں جائز و ناجائز کو چھوڑ دیا تو تم اس امتحان میں فیل ہو گئے، مارے گئے۔ اور اگر اس امتحان میں کامیاب ہوتے ہو، وَأَنَّ اللَّهَ عِنْدَهُ أَجْرٌ عَظِيمٌ، تو یقیناً اللہ کے پاس جو انعامات ہیں وہ تم اندازہ نہیں کر سکتے۔ تم یہ سمجھ لو کہ وہ عظیم ہیں۔ اب ان کی عظمت کتنی ہے یہ تم نہیں سمجھ سکتے، وہ جب وہاں آؤ گے تو پتہ چلے گا۔ دنیا میں تمہاری گنتی ختم ہو جاتی ہے، تمہارے اعداد تمہارے کمپیوٹر ایک حد تک گنتے ہیں، تمہارا حساب ایک حد تک ہے، اس سے آگے تم، اس کی عطا اس سے بے پناہ ہے۔ تو اگر اس امتحان میں کامیاب ہو گئے تو کامیابی کا ایک ہی راستہ ہے، اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت۔ اولاد سے محبت منع نہیں ہے، لیکن اس کی ایک حد ہے کہ وہ محبت اللہ کی نافرمانی تک نہ لے جائے۔ مال کی محبت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی نافرمانی تک نہ لے جائے، پھر وہ محبت نہیں، وہ تو پھر لالچ ہو گیا، وہ محبت نہ رہی۔ اور پھر فرمایا زندگی میں جو اللہ اللہ کے رسول کی اطاعت کرتے ہیں اس کا جو انعام آخرت میں ملے گا اس کا تم اندازہ نہیں کر سکتے، صرف یہ جان لو کہ بہت عظیم ہوگا۔ اب جسے اللہ عظیم فرما رہے ہیں وہ ان کی شان کے مطابق اس کی عظمت ہوگی، وہ ہماری عقل میں نہیں آتا۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ اللہ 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 اللہ۔ حضرت امیر محمد اکرم آوان مد ذلہ العالی دارالعرفان منارہ ضلع چکوال میں سالہ سال سے قرآن و حدیث کے اوپر خطابات کر رہے ہیں، اور سلسلہ نقشبندیہ اویسیہ کے مطابق لوگوں کو ذکر الہی کی تربیت دے رہے ہیں۔ وہ قرآن پاک کی تفسیر ترتیب وار بیان کر رہے ہیں۔ تفسیر قرآن کو وہ موجودہ ملکی اور بین الاقوامی حالات کے مطابق بیان کرتے ہیں۔ موٹر وے سے کلر کہار کے انٹرچینج سے نکلتے ہوئے کلر کہار کی جھیل سے ہوتے ہوئے میانی بوچھال اور نورپور سے گزرتے ہوئے دارالعرفان منارہ پہنچ سکتے ہیں۔ حضرت امیر محمد اکرم آوان نے بچیوں اور بچوں کی دینی اور دنیاوی تعلیم کے لیے سقارہ اکیڈمی کے نام سے ایک درسگاہ بھی قائم کی ہے، جس کا افتتاح ملک پاکستان کے صدر جنرل محمد ضیاء الحق نے اپنے دست مبارک سے کیا تھا۔ وہ تمام احباب جو اسلام کی طلب رکھتے ہیں ان سے گزارش ہے کہ دارالعرفان منارہ ضلع چکوال میں امیر محمد اکرم آوان صاحب کے خطابات سے مستفید ہوں۔ وہ ہر جمعے کو نماز سے پہلے بیان فرماتے ہیں۔
ہر ماہ کی پہلی اتوار کو ماہانہ اجتماع ہوتا ہے جس میں آپ خصوصی خطاب فرماتے ہیں اور پاکستان کے چاروں صوبوں سے احباب اس اجتماع میں شرکت کرتے ہیں۔ اس کے علاوہ یہاں سال میں دو مرکزی اجتماعات بھی ہوتے ہیں، ایک رمضان المبارک میں اعتکاف کا اجتماع اور دوسرا جولائی اور اگست میں 40 دن کا اجتماع ہوتا ہے جس میں روحانی تربیت کی جاتی ہے۔ اپنا خون سیماب دے کر اتنا ہم کر جائیں گے، نام آقا کا چمن میں پھر رقم کر جائیں گے۔